तारिक अस्तगीज़ु इंदल फजर। जी, माने बताएं। अस्तयक़िज़ु इंदल फजर, मैं फजर में उठता हूँ। जी, मैं फजर इंदा में का उठता माना हूँ। होता है कि एट, ठीक है, आप हाँ, फजर के टाइम पे या फजर के वक्त पर जागता हूँ। तस्तयक़िज़ु ये सेकंड पर्सन है, ठीक है। तस्तयक़िज़ु तुम कब जागोगे। अस्तयक़िज़ु ये फर्स्ट पर्सन है, मैं जागता हूँ, ठीक है। ये कौन सा टेंस में यूज हो रहा है, पास्ट टेंस है या प्रेजेंट टेंस है। तस्तयक़िज़ु अस्तयक़िज़ु पास्ट टेंस ये में। मज़ारे जी बताएं। प्रेजेंट है ये। जी प्रेजेंट टेंस है, वेरी गुड। अब प्रेजेंट टेंस है, इसके कैसे पता करेंगे आप कि ये प्रेजेंट टेंस का वर्ब है या पास्ट टेंस का वर्ब है। मैम अस लगा हुआ है इसमें, अस्तयक़िज़ु। हमारे पास अरबी में 4 जो के प्रेजेंट टेंस की निशानी देते हैं। एक है हमजा या अलिफ, ठीक है। दूसरा है ता, तीसरा है या, और चौथा है ना, ठीक है। अरबी ग्रामर में आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। अतयन, अतयन, ये 4 हर्फ हैं जो अगर फेल के शुरू में अगर आते हैं तो ये प्रेजेंट टेंस की निशानी है। अतयन, और न ये जो है फर्स्ट पर्सन की निशानी। मेरे लिए, मैं उठता हूँ, अगर यही न से आ जाएगा, नस्तयक़िज़ु हम सब उठते हैं, ठीक है। और ता सेकंड पर्सन की निशानी है। तस्तयक़िज़ु तुम उठते हो, ठीक है। और या थर्ड पर्सन की निशानी है। यस्तयक़िज़ु यानी वो उठता है, गायब की निशानी है, ठीक है। सो ये अगर ये 4 हर्फ में से कोई हर्फ अगर फेल के शुरू में लगता है तो ये फेल मुदारे की निशानी है, प्रेजेंट टेंस की निशानी है, ठीक है। और पास्ट टेंस में फेल के आखिर में एडिशंस होते हैं, ठीक है। जैसे अगर वर्ड है अकला, अकलता, अकलती, अकलतुम, अकलतुमा, ये जो लास्ट में लगता है ना वो पास्ट टेंस की निशानी है, ठीक है। अगर ऐसे बोले अकला, ताकुलू या अकुलू, न अकुलू, ये 4 हर्फ अगर पहले लगेंगे तो वो प्रेजेंट टेंस की निशानी, ठीक है। तो अब इसको जब हम ट्रांसलेशन करेंगे, मता तस्तयक़िज़ु, यानी हम इसको पास्ट टेंस में नहीं बोलेंगे, हम आप कब जागोगे या आप कब जागते हो। मैं जागता हूँ फजर के वक्त, ठीक है। फैजा जी और फरजाना जी आगे के 2 पढ़ें। ऐना तुसल्ली अल फजर, ये वर्ड क्या है। ऐना ऐना, हाँ कहाँ, कहाँ। जी तुसल्ली जी आप नमाज, फजर पढ़ते हो। जी, ठीक है। आंसर बोले फरजाना जी। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। कौन सा लाइन पढ़ना है। यहाँ ताहिर, ओके। ताहिर उसल्लिल फजर फिल मस्जिदी, मैं नमाज मस्जिद में पढ़ता हूँ, मैं फजर की नमाज मस्जिद में पढ़ता हूँ। जी ठीक है। उसल्ली ये फेल है, फेल प्रेजेंट टेंस। उसल्ली मैं फजर की नमाज मस्जिद में पढ़ता हूँ, ठीक है जी। आगे रुखसाना और सबीहा। यहाँ किसी का नाम लिखा हुआ है आईफोन, आप प्लीज नाम बदल लें, अपना नाम बता दें फिर मुझे। जी वालेकुम सलाम। रुखसाना और सबीहा। जी कौन सा रीड करूं। जी यहाँ से। तारिक हल तनमु हल तनामु, हल तनामु बाद सलाह।
क्या माने होंगे? मुझे मीनिंग नहीं पता, लेकिन ऐसे लग रहा है कि नमाज के बाद। जी, नमाज के बाद इधर है हल। हल क्या वर्ड है? क्या? जी, हल क्वेश्चन वर्ड है, तो क्या के लिए इस्तेमाल होता है? इज, आर, हैज, इसके लिए हल इस्तेमाल होता है। तनामु, नामो हम्म, मुझे नहीं पता। नामा या नामु, तानामु, ये फेल है सोते। सोने। नाम यानी ऐसे। जी, सोने के लिए। ओके। तो हल तनामु सोने बाद सला, यानी क्या आप सोते हो नमाज के बाद? नमाज के बाद। ठीक है सबिया जी, आप पढ़े नेक्स्ट। सबिया जी, जैद, सज्जाद। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आप पढ़े आगे को। जी ताहिर, ला ला अनामु बादा सलात, नहीं मैं नहीं नमाज के बाद नहीं सोता। जी ठीक है, बहुत बेहतर। ला अनामु, ठीक है, ये फेल है, अनामु मैं नहीं सोता। ला अनामु मैं सॉरी, अनामु है फेल, मैं सोता हूँ। ला अनामु ये इसको ला नाफिया कहते हैं, जो इसको नेगेटिव वर्ड बनाता है। ला अनामु मैं नहीं सोता, बाद सला, सला के बाद। जिनका नाम आईफोन लिखा हुआ है, क्या आप पढ़ सकती हैं? ठीक है आमिना जी और डॉक्टर रेहाना, आप पढ़ें। जी। तारिक, माजा तफअलु बादा सला, जी तुम नमाज के बाद क्या करते हो? जी, बहुत अच्छा। ताहिर जी अक़रउल कुरान। जी, ताहिर अक़रउल कुरान, मैं कुरान पढ़ता हूँ। मैं कुरान पढ़ता हूँ। ठीक है, ओके। तो आप देख रही हैं ये सभी प्रेजेंट टेंस वाले फेल इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, अब ये प्रेजेंट टेंस का अरबी में ये है कि अरबी में हमारे पास सिर्फ दो टेंस हैं, या मादी है या मुदारे है। ठीक है, तो ये जो मुदारे है, जो प्रेजेंट टेंस है, वही हम मुस्तकबिल के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो हस्बल जुमला, हस्ब माना, उसको हम अगर फेल मुस्तकबिल में भी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या जैसे कुरान में इस्तेमाल हुए हैं कलिमात सौफा, स, ये अगर लफ्ज अगर इससे पहले लग जाएंगे ना, तो वो फिर फार फ्यूचर का भी इंडिकेशन देता है। ठीक है, अंजुम जी और फायजा जी, आप पढ़े आगे। जी, वो मता तज़हबु इलल मदरसती, और आप कब जाते हो मदरसा, नहीं स्कूल में, जी आप कब स्कूल जाते हो? आपके पास इधर हर्फ इला, है, इला, हाँ इला इला हाँ, इला टू, गो टू हाँ मदरसा हाँ, तो की तरफ, टूवर्ड्स या की टू का तरफ। माना आता है इला। ओके, तो आप ठीक, मदरसे की तरफ कब जाते हो? ठीक है कब जाते हो? जी जी। जी, फायजा जी, मैंने अभी पढ़ा। आपने आई पढ़ा थिंक है ना? the other sisters too. जी, जी अंजुम जी, अंजुम जी, फरजाना, हेलो, जी जी आपको जी मेरी आवाज आ रही है? मैं अंजुम बोल रही हूँ। जी अंजुम जी, आ रही है आपकी आवाज। ताहिर, जी अजहबु साबिया, मैं 7 बजे जाता हूँ। जी, बेहतर। अज़हबु अस्साअत अस्साबिया। अब यहाँ आपके पास अस्साअत अस्साबिया है, ये क्या है? टाइम है 7 जी o'clock। जी जी, ये मुरक्कब है। ठीक है, अस्साअत अस्साबिया, 7 o'clock।
تو یہ بھی یعنی مرکب توصیفی کے ہی اس میں آئے گا. تو یہاں سب کچھ دونوں یعنی فرسٹ اور سیکنڈ ورڈ آپس میں ایگری کرتے ہیں. ایگری کرتے ہیں. اوکے. جی رخسانہ اور زید. جی جی طارق هل تذهب بالسيارة؟ کیا آپ کار سے جاتے ہو؟ جی طاہر لا اذهب بالسافلہ بالحافلہ. بالحافلہ نہیں اذهب بالحافلہ بس سے جاتا ہوں. بس سے جاتا ہوں. جی نہیں میں بس سے جاتا ہوں. ٹھیک ہے ابھی یہاں جو حرف ہے بالسیارتی اس کو کوئی ایکسپلین کریں گے رخسانہ جی؟ سیارہ یعنی کار ہے. جی کار سے. کار سے. تو یہ جو اس سے پہلے جو بی لگا ہوا ہے یہ کیا ہے؟ یہ حرف جر ہے اسی وجہ سے اس میں مجرور ہے. یہ مجرور بنا دیا اس کو اس نے تا کو. ماشاء اللہ جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے تو یہ حرف جر ہے جس کا اثر اسم پہ پڑھ کے وہ زیر لے گا. ٹھیک ہے بالسیارتی. لیکن ہم جب بولتے ہیں تو پھر بالسیارہ سٹاپ کر دیں گے, آخری حرکہ نہیں پڑھا جائے گا. هل تذهب بالسیارہ لا اذهب بالحافلہ. تو یہ بی جو ہے یہاں ہم فی نہیں بولیں گے, بی استعمال کریں گے. میں هل تذهب في السيارة اگر میں انگلش میں بولوں I go in the car بھی بول سکتی ہوں میں, پر ہم یہاں پر بائی کار لیں گے. ٹھیک ہے بی بالسیارہ. ٹھیک ہے دوسرا حوار پہ آتے ہیں. ہاں سبیحہ جی. سبیحہ جی نہیں ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر ریحانہ اور آمنہ اور زید. سوری زید آپ نے پڑھا نا ابھی. ڈاکٹر آمنہ اور سوری ڈاکٹر ریحانہ اور آمنہ. امو حاذا یوم اتلتی اتلا. امی کہہ رہی ہیں آج چھٹی کا دن ہے. ٹھیک ہے اوکے. اب یہاں یہ ہوا ہاذا یوم العطلتی. یوم العطلتی کیا ہے؟ میم یہ مونس کے لیے ہے یہ بھی چھٹی. نہیں اگر چھٹی کا دن میں نے صرف عطلہ لیا تو یہ چھٹی ہے, لیکن ہم نے اس کو یوم چھٹی العطلتی بولا ہے, چھٹی کا دن. کا تو دن. یہ ہاں ایڈجیکٹو فریز ہے. نہیں یہ ایڈجیکٹیو فریز نہیں ہوگا, یہ فریز ہے یوم العطلتی. ابھی ہم نے جو اوپر والے جو اس میں دیکھا تھا نا, وہاں ہم نے ایڈجیکٹیو فریز دیکھا تھا کہ الحیات الیومیتی, وہ ایڈجیکٹیو فریز. یہ یوم العطلتی یہ پوزیسو فریز ہے. ٹھیک ہے چھٹی کا دن. ٹھیک ہے جہاں ہم کو کا لگتا ہے, جہاں ہم کو آف لگتا ہے انگلش میں, ڈے آف ہالیڈے جس طرح بولتے ہیں. ٹھیک ہے جیسے بولیں گے بیت اللہ, اللہ کا گھر. کتاب اللہ, اللہ کی کتاب. تو جہاں پر کا اور کی لگتا ہے یعنی پوزیشن جو دکھاتا ہے, ٹھیک ہے اس کو بولیں گے ہم پوزیسو فریز یا مرکب اضافی. ٹھیک ہے یہاں پر بھی دو ورڈز ہوں گے. فرسٹ ورڈ کو الف لام کبھی نہیں لگے گا. ٹھیک ہے یہ پوائنٹ نوٹ کر لیں آپ کے پاس. اس کا فرق یہ تھا کہ جو ہم نے پہلے جو مرکب توصیفی بتایا تھا جی اس میں الف لام اگر فرسٹ ورڈ میں لگتا ہے تو سیکنڈ ورڈ میں بھی الف لام لگتا ہے. لیکن یہاں مرکب اضافی میں ٹھیک ہے اس کو مضاف اور مضاف الیہ بولتے ہیں یہ دونوں ورڈز کو. تو یہ جو مضاف ہے اس کو الف لام کبھی بھی نہیں لگے گا. ٹھیک ہے اور یہ جو دوسرا ورڈ ہے مضاف الیہ یہ ہمیشہ الف لام سے سٹارٹ ہوگا اور اس کو زیر آئے گا. ٹھیک ہے یہ اس کی پہچان ہے کہ یہ ایک پوزیسو فریز ہے. یہ دونوں ہم ایک ہی ساتھ پڑھیں گے, مطلب یوم العطلتی یعنی چھٹی کا دن. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے دوسرا. الابو جی الابو هذا يوم العمل. الابو ابو الاب هذا يوم العمل. جی کیا معنی ہوا؟ یہ آج چھٹی, آج عمل کام کا دن ہے. جی آج کام کا دن ہے. اوکے یہاں پہ بھی یوم العملی, یوم العملی وہی چیز ہوا جو ہم نے اوپر ڈسکس کیا. یہ
مرکب اضافی جی مرکب اضافی اضافی ہے مرکب پوزیسو فریز. ہاں تو یہاں پہ اس کا پوزیشن بتایا جاتا ہے. ٹھیک ہے آگے پڑھیں. فائزہ اور فرزانہ. ماذا تفعل يا طه يا طه طه جی نام. طه ماذا تفعل آپ کیا ماذا ماذا ستفعل ذرا بڑا کرتے ہیں, it's too tiny. ماذا ستفعل يا طه جی وہ آپ کیا کریں گے یا طه. جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے س جب لگ رہا ہے یہ تفعلو ہو گیا ہمارا پریزنٹ ٹینس. اس سے پہلے س لگتا ہے تو یہ مستقبل کا ہی معنی دے گا. ٹھیک ہے سو ماذا ستفعلو یا طه کیونکہ ابھی یہ چھٹی کا دن ہے یا عمل کا دن ہے تو آپ کیا کریں گے. اوکے یا صرف یہ حرف ندا ہے یا اور یہ ندا حرف ندا حرف ندا ہے تو یہ اسما سے پہلے ہی آئے گا. اوکے یا طه تو آپ کو اس کا یہ اشارہ ملے گا کہ یہ نام ہے. ٹھیک ہے کوئی اس کا میننگ نہیں ہوگا, یہ نام ہے. جی ماذا ستفعلو یا طه آپ کیا کریں گے او طه. طه جی جی فرزانہ جی. طه سأكنس غرفة الجلوس. میں بیٹھنے والے روم کا صفائی کروں گا. جی ٹھیک ہے اوکے. اکنسو اکنسو ہو گیا میں صفائی کروں گی یا میں جھاڑو لگاؤں گی یا جو بھی ہے اس کا سویپنگ کے معنی میں آئے گا. س پھر کہ میں کروں گی کے معنی میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے غرفۃ الجلوس یہ غرفۃ الجلوس پھر ہمارا مرکب اضافی ہوا. ٹھیک ہے غرفہ غرفۃ الجلوس بیٹھنے والا کمرہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے انجم اور زید. جی جی آگے کا پڑھیں. ایک منٹ. وماذا ستفعلین یا لطیفہ یا فاطمہ. فاطمہ. ایک منٹ. ماذا ستفعلین یا فاطمہ فاطمہ آپ کیا کریں گی. جی علم اوکے علم. ماذا ستفعلین یا فاطمہ ان کی امی نے پوچھا کہ آپ کیا کریں گی فاطمہ آپ کیا کریں گی. ٹھیک ہے فاطمہ سأکنس غرفۃ النوم میں فاطمہ نے کہا میں سونے کے کمرے کی صفائی کروں گی بیڈ روم کی. جی بالکل صحیح. ابھی یہاں جو ہمارا یہ جو سینٹینس ہے وماذا ستفعلین یا فاطمہ. ٹھیک ہے یہاں فعل کہاں ہے. میم ستفعلینا. ستفعلین جی ہاں یہ ستفعلینا. تفعل جی یہاں کچھ چینج نظر آ رہا ہے نا کیوں. جی جی یہ اس میں ایک سا لگا ہوا ہے تو یعنی یہ تو فیوچر ٹینس ہے مطلب فیوچر ٹینس اس میں یوز کریں گے ہم. اور علینا یعنی اگر ہم فیمیل کے لیے یوز کر رہے ہیں تو ہم اس میں یا اور نہ لگائیں گے. جی بالکل صحیح. ستفعلو فار بوائز یعنی میل تفعلو جی یا اور فار میل ستفعلو. یہ اور سیکنڈ یہ پرسن فیمینن کے لیے. ستفعلینا فار فیمیل. ہاں اوکے تفعلو میلز کے لیے یوز ہوگا سیکنڈ پرسن میں اور تفعلینا فیمیلز کے لیے سیکنڈ پرسن. فار فیمیل کے لیے. ٹھیک ہے تو جب ہم سینٹینسز بنائیں گے نا تو اس کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ فعل ہمارا صحیح جینڈر کے ساتھ جا رہا ہے. جی جی ٹھیک ہے یہ اکنسو دونوں کا سیم ہی ہوگا کیونکہ دونوں جینڈر میں سیم استعمال ہوتا ہے. آئی ہاں آئی کے ساتھ سیم. جی آگے پڑھیں رخسانہ جی. اور آئی فون پتہ نہیں سبیہ جی آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر رہی ہیں. جی ماذا تفعل یا احمد. ماذا ستفعل. ستفعل یا احمد. جی معنی بتائیں.
और क्या ستفعل جی یہ سیم فعل استعمال ہو رہا ہے نا, آگے بھی اوپر بھی وہی استعمال ہوا, تفعلو, فعل یفعلو تفعلو. اب کیا فعل کرو گے یا فاطمہ, ہاں کرو گے. کیا صحیح. کام کیا کرو آپ گے کیا کرو یا گے احمد احمد, ٹھیک ہے, یا یا حرف یا ندا ہے تو اس کے بعد والا نام ہی ہوگا, ٹھیک ہے. پھر نیکسٹ کون پڑھ رہے ہیں؟ جی میں پڑھوں. جی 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 احمد سا اغسل ملابس, احمد میں کپڑے دھوں گا. جی بالکل صحیح, ٹھیک ہے. ساغسل میں کپڑے دھوؤں گا, ملابس کپڑے. یہاں ایک چیز اور بتانی تھی, جب ہم نے یہ فعل لیا یہاں پہ سأکنسو غرفۃ الجلوس, سأکنسو غرفۃ النوم, سأغسل الملابس, یہاں پر کچھ نوٹس کیا آپ نے, کچھ چینج؟ جی جی اکنسو, چینج لگ جی میں کس- میل کے لیے ساکنسو نہیں اور میل فیم نہیں میل اور فیمیل کے لیے سیم ہی استعمال ہوگا, ٹھیک ہے. یہ فعل ہے نا, اغسلو اکنسو فعل ہے نا, فعل کے بعد جو مفعول آ رہا ہے, ساغسلو, ساغسلو کیا, ملابس, ٹھیک ہے. میں کیا دھو رہا ہوں, کپڑے دھو رہا ہوں. تو یہ جو ملابس ہے اس کا جو یہ حرکت ہوگی وہ فتحہ ہوگی, زبر ہوگی, ساغسل الملابس, ٹھیک ہے. تو یہ جب فتحہ کے ساتھ آئے گا تو یہ مفعول کی نشانی ہے. یہ فعل کس, اس کا آبجیکٹ کیا ہے, یہ سبجیکٹ ورب ہوا, ورب کا آبجیکٹ ہوا ملابس. یہ مفعول ہمیشہ زبر سے آتا ہے. تو جب آپ پڑھیں گے, قرآن میں بھی پڑھیں گے یا جہاں بھی پڑھیں گے, تبھی آپ فعل کے بعد جب زبر دیکھیں گے تو وہ مفعول ہوگا, لیکن اگر پیش ہوگا تو وہ فاعل ہوگا, سبجیکٹ ہوگا, ٹھیک ہے. اسی لیے جب ہم قرآن پڑھتے ہیں نا تو زبر زیر کی کا پراپر اہتمام کرنا ضروری ہے, کیونکہ بس اس زبر سے اور پیش سے معنی بالکل بدل جاتا ہے. جیسے قرآن میں سورہ بقرہ میں وہ آیت ہے, وَقَتَلَ دَاؤُودُ جَالُوتَ, وَقَتَلَ دَاؤُودُ, یہاں پیش ہے, داؤد جالوت, ٹھیک ہے. تو یہاں فاعل کون ہے, قتل ورب ہوا, ٹھیک ہے. داؤد, جی قتل ورب ہوا, قتل کیا, داؤد, داؤد فعل, داؤد تو علیہ السلام نے داؤد نے جالوتا, جالوت, جالوت کا, اگر ہم نے اس کو الٹا پڑھ لیا, اگر داؤدا جالوت پڑھ لیا تو اس کا الٹا معنی ہو جاتا ہے کہ جالوت نے داؤد کو تو بس فرق زبر اور پیش کا ہے. تو میں یہ اس لیے اگزامپل میں دے رہی تھی تاکہ کلیئر سمجھ آئے کہ ورب کے بعد جو مفعول ہوگا اس پہ زبر لگے گا, یعنی قتل جالوتا, یعنی داؤد کا قتل ہوا, اس کے بیچ میں آ گیا داؤدو, تو یہاں فاعل بھی آ گیا, داؤد نے جالوت کا قتل کیا, ٹھیک ہے. تو اب بھی اس میں یہی میں نوٹس کروانا چاہ رہی تھی آپ لوگ کو کہ یہ جو ورب ہے یہاں سے اکنسو غرفۃ الجلوس, غرفۃ تھا پہ زبر آیا ہے, یہ ورب کا افیکٹ اس پہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ مفعول ہے تو اس لیے یہ زبر آئے گا. لیکن اس کا بعد والا جو مضاف الیہ ہے اس پہ کوئی فرق نہیں آئے گا, وہ الجلوسی ہی پڑھیں گے, ٹھیک ہے. لیکن اگر میں یہاں پر اگر مرکب توصیفی لیتی, اوکے, تو دونوں چینج ہو جاتے ہیں, دونوں پہ ورب کا افیکٹ آتا, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ابھی کون پڑھیں گے, انجم جی اور ریحانہ جی پڑھیں. وماذا ستفعلین یا لطیف, یا لطیفہ, یا لطیفہ, لطیفہ آپ کیا کریں گی؟ جی بالکل صحیح. جی انجم جی. لطیفہ سأکوی للملابس,
सअक्वी कपड़े इस्त्री करूं, सअक्वी लिल मलाबिस। नहीं, लाम नहीं है यहाँ पे, ली नहीं अच्छा है। नहीं, बेटा मुझे इसमें दिख ही नहीं रहा सही तरीके। अल मलाबिस है, यस यस, अल मलाबिस, जी सअक्वी अल मलाबिस। मैं कपड़े इस्त्री करूं। जी। नेक्स्ट लाइन पढ़ूं? जी पढ़ ले, मैं थोड़ा बड़ा कर रही थी इसमें। ये अल जद्दा अना सअग़सिलु अल अतबाग। जी दादी ने कहा मैं कपड़े, वो सॉरी प्लेट्स धोऊंगी, डिशेस। जी الجد अल وأنا अना الجد सअग़सिलु अल, وأنا سأقرأ القرآن. जी दादा ने कहा कि मैं कुरान पढ़ूंगा. जी बिल्कुल सही, ठीक है। तो अभी यहाँ ये जो वर्ड था हमारा पहले, सअग़सिलु अल अतबाक, ठीक है। अतबाक ये भी जबर से आया है मफूल की वजह से। अतबाक क्या है? डिशेस, प्लेट्स, जी बर्तन, ये बर्तन. प्लूरल है, प्लूरल है, प्लूरल है। जमा। इसका सिंगुलर क्या होगा? तबक, अतबाक, जी बिल्कुल, तबक, तबक, yes, तबक अतबाक, तबक, yes, ठीक है। तबक. तबक और अतबाक। जी सअक़रउल कुरान, ये तो इजी है। यहाँ पर भी कुराना देखें जबर से आएगा क्योंकि वो मफऊल है। ठीक है, चलते हैं तीसरे कॉन्वर्जेशन की तरफ। अल हिवार सालिस। जी फायजा जी, फरजाना जी। इंशाअल्लाह. मता तस्तयक़िज़ु वल यौमुल उतला. जी आप कब जागते हो छुट्टी के दिन? जी बिल्कुल सही, ठीक है। आप छुट्टी के दिन कब जागते हो? जी. जी फैसल अस्तक़ीज़ु अस्तयक़िज़ु, मुबक्करन। अस्तयक़िज़ु, अस्तयक़िज़ु मुबक्करन, मैं जागता हूँ देर से। नो, मैं जागता हूँ जल्दी। जल्दी, ठीक है। मुबक्किरन जल्दी। यहाँ पे भी ये देखें वर्ड मुबक्किरन है, ये ज़र्फ भी होगा, ओके। यानी एडवर्ब की तरह इस्तेमाल होता है। अर्ली जब हम बोलते हैं एडवर्ब ऑफ टाइम, अर्ली या लेट या इस तरह, तो इस वजह से यहाँ हमको फतहतैन के साथ ये वर्ड आया मुबक्किरन, अस्तयक़िज़ु मुबक्किरन, ठीक है जी जी। आमिना जी। मैं भी क्लास कर रही जी फैसल अस्तयक़िज़ु नहीं, फैसल व मता जी तस्तयक़िज़ु अंता, और तुम कब उठोगे? फैसल तुम कब उठोगे कि जागोगे? या वो मता तस्तयक़िज़ु अंता, तुम कब जागोगे, कब जागते हो। उठोगे जागो? नहीं, उसमें फ्यूचर में न लाएं इसको। तुम कब जागते हो, तस्तयक़िज़ु सा नहीं है ना इससे पहले। जी जी जी, जी तो जवाब दे दें। ये भी मैं पढ़ूं? ये हाँ, आदिल अस्तयक़िज़ु मुतअख़्खिरन, मुतअख़्खिरन, मैं जी मुतअख़्खिरन, जी मैं मुतअख़्खिर, देर से उठता हूँ। मैं देर से उठता हूँ, जी सही। आगे पढ़ें, रुखसाना और जैद। जी रुखसाना जी। माज़ा हम्म फैसल माज़ा तफ़अलु फिस्सबा। जी अच्छा हाँ रे माज़ा यानी कि हम्म कब, हम्म कब तफ़अलु जागोगे। माजा का माना कब होगा? नहीं, क्या what? क्या? क्या क्या होगा? मता यानी कब, ठीक है। मता इज व्हेन, माजा यानी व्हाट, क्या। What? जी क्या तुम सुबह को फिस्सबा, सुबह जागोगे। यानी यहाँ आपका अब जो वर्ब आ रहा है वो फाला है। फाला मतलब करना। करने को बोलेंगे ना। करने माजा तफअलु,
آپ صبح کیا آپ کرتے کیا ہو کرتے ہو فی الصباح صبح میں. صبح میں. ہمیں ٹھیک ہے, آپ صبح میں کیا کرتے ہو. ماذا تفعلوا فی الصباح. ٹھیک ہے, یا فی حرف ہے, حرف کا اثر صباح پہ آئے گا تو وہ زیر لے گا. ٹھیک ہے, لیکن ہم پڑھنے میں اس کو نہیں بولیں گے فی الصباح. ٹھیک ہے, زید جی. جی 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 ہاں. عادل اشاہد التفار. عادل تلفاظ میں تلفاظ. سوری التفاظ میں ٹی وی دیکھتا ہوں. جی. وماذا تفعل انت, اور تم کیا کرتے ہو. جی. فیصل اقرأ صحیفہ, میں اخبار پڑھتا ہوں. او کتاب یا کتاب پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے, میں اخبار پڑھتا ہوں یا کتاب پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں آیا ہے ایک, یہاں دیکھیں اشاہد التلفاز, میں دیکھتا ہوں ٹیلی ویژن. ٹھیک ہے, یہ الف لام کے ساتھ آیا ہے. ٹھیک ہے, جب الف لام کے ساتھ کوئی چیز لگتی ہے تو وہ بن جاتی ہے فعل, سوری اسم معرفہ. جی. ہاں, میں ٹیلی ویژن, آئی ایم واچنگ دا ٹیلی ویژن. ٹھیک ہے, دا کی طرح یہ اسم معرفہ ہو جائے. لیکن اب جب یہاں دوسرے میں ہم نے پڑھا اقرأ صحیفۃ او کتابا. ٹھیک ہے, جی. یہ دو زبر اور زبر چونکہ مفعول ہے وہ, اس لیے وہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ تو کلیئر ہو گیا. یہاں جی صحیفۃ کتابا, الف لام نہیں لگا اس کے ساتھ. ٹھیک ہے, جب الف لام نہیں آئے گا تو آپ کو تنوین آئے گی. ٹھیک ہے, اور اس کا معنی اب یہ نکرہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, جب اس پہ الف لام نہیں لگتا تو وہ اسم نکرہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, مطلب کیا, I read یا I read نیوز پیپر نیوز پیپر یا اور نیوز پیپر. اینڈ بکس. ہاں ٹھیک ہے. بک سوری استاذ, یہ مفعول به, یہ مفعول به ہو گیا. جی جی یہ فتح تین لگेला اور جی یہ مفعول مفعول به ہو گیا. جی مفعول. ٹھیک ہے, تو یہاں اس کا مطلب ہے ا بک یا نیوز پیپر کی طرح, مطلب نکرہ کے معنی میں آئے گا جب تنوین لگتی ہے. اور جب تنوین نہیں لگتی, جب الف لام لگتا ہے تو مطلب وہ پرٹیکولر چیز کے لیے ہم بات کر رہے ہیں, پراپر ناؤن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, او کے معنی اور حروف عطف ہے. جی یا اور جی اوکے, یہ جوڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے حروف عطف. حروف عطف. ماشاء اللہ, ویری گڈ. آگے نیئر جی, آپ نے ابھی جوائن کیا ہے. سیما جی, آپ پڑھنا چاہیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی. عادل اینا تصلی الجمعۃ. جمعہ. اینا جمعہ. اینا کہاں, تصلی تم پڑھتے ہو, الجمعہ جمعے کی نماز یا جمعہ. جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے, فیصل, آگے بھی پڑھوں. جی پڑھ لیں. جی. فیصل اسلی الجمعۃ فی المسجد الکبیری. اسلی میں پڑھتا ہوں, الجمعہ جمعہ, فی میں المسجد الکبیری بڑی مسجد میں. جی ٹھیک ہے, بالکل صحیح. اس میں دیکھیں, اب جب ہم نے استعمال کیا المسجد الکبیر, تو یہ کون سا مرکب ہوا؟ یہ مرکب توصیفی ہوا. یہ ایڈجیکٹیو ہے, کیونکہ ایڈجیکٹیو کبیر اس کو لگ رہا ہے دا بگ ماسک. ٹھیک ہے, ہم اس کو دا بگ ماسک بولیں گے. دا ماسک از بگ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, آپ فرق دیکھ رہی ہیں, دا بگ ماسک, یہ اس کے ساتھ ہی ایڈجیکٹیو اس کو جوائن ہو رہا ہے. تو یہ دونوں ایک ساتھ ہر چیز میں ایگری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, نمبر میں, جینڈر میں, اور حرکات میں, اور الف لام اور تنوین میں. اب یہاں ہم نے دیکھا فی لگا ہے حرف, فی کا اثر آیا ہے المسجدی پہ, زیر آیا ہے, تو وہی الکبیری پہ بھی وہی حرکت آئی ہے, فی المسجد وجہ سے. ہاں, تو اس اعراب کے ایک ہونے سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک ایڈجیکٹیو فریز ہے. ٹھیک ہے, اسلی فعل ہے, اس کے بعد الجمعۃ مفعول بھی ہے جس کا زبر سے
उसकी हरकत चेंज हुई है. अच्छा. ठीक है, आगे सीमा जी पढ़ रही हैं. सीमा जी. जैद जी अस्सलाम वालेकुम. जी, वालेकुम सलाम. जी सीमा जी कौन पढ़ें सा वर्ड पढ़े? यहाँ से. फैसल व ऐना तुसल्ली अंदर, तुम कहाँ नमाज पढ़ते हो? आदिल वसल्ली फिल मस्जिदिल कबीर ऐदन, मैं मस्जिद कबीर में बड़ी मस्जिद में नमाज पढ़ता हूँ. जी. ऐदन मैं भी. मैं भी. ठीक है, भी के माने में आ गया. ऑल्सो मैं भी बड़ी मस्जिद या मस्जिद कबीर में नमाज पढ़ता हूँ. ओके ठीक है, अभी चलते हैं एक्सरसाइजेस की तरफ. क्लियर है ना तीनों कॉन्वर्जेशंस? जी माने बता दें जल्दी जल्दी. यनामु सोना सोया हुआ है. नहीं, मुझे बराबर से यानी टेंस का और he is sleeping. he is sleeping. मुदारे he he sleeps. is sleeping. जी he he sleeps. sleeps या वो सो रहा है. मुदारे होंगे. मुदारे जी, होंगे. ये मुदारे में है ना. या पहले मुदारे, आया है ना, मैंने 4 हर्फ बताए थे ना. अतयन, अलिफ, ता, या, नून. ठीक है, तो ये या पहले लगा है. मुदारे. जी. या नामो फिर तकीज़ो, मैं जागता हूँ, वो जागता है. जी वो जागता है. यज़हबु ये भी मुदारे. जी वो वो जाता है. मुदारे का है ये भी. जी जी. भी मुदारे का. नहीं, आप माना बताएंगे ना तो मुझे समझ आ जाएगा आप कौन से टेंस में बोल रहे हैं. यज़हबु वो जाता है, समझ आ गई. हाँ. यकनुसु वो सफाई करता है. वो सफाई करता है. ठीक है. यगसिलु वो बर्तन कपड़े धोता है, वो धोता है. होता है. यकवी वो इस्त्री करता है. युशाहिदु वो वो देखता है. देखता है. देखता है. कबीर बड़ी बड़ी या बड़ा. बड़ा. किताब किताब. बुक. किताब. book. सहीफा newspaper. तिल्फाज टीवी. टेलीविजन. मदरसा टेलीविजन. school. स्कूल. सैयारा गाड़ी. कार. हाफिला बस. मलाबिस कपड़े. तबाक बर्तन. अस्सबाह सुबह. सुबह. फजर फजर. साआ घड़ी. time. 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 जमाना. टाइम. ओके. सलाह सलाह. मुबक्किरन जल्दी. मुतअखिरन देर से. अमल काम. उतला छुट्टी. खेल. जी छुट्टी के दिन. जी. ठीक है, अभी इसको मैच करें. या गसिलू क्या? अब थोड़ा नीचे करें उसको. मलाबिस. पिक्चर को थोड़ा. यगसिलु मलाबिस. आपको यहाँ मलाबिस नजर आ रहा है? नीचे नीचे आपको सहीफा है. अल-फजर यस्तयक़िज़ु. जी. फिला सैयारा सैयारा. यगसिलु जी. युनामु किताब यस्तयक़िज़ु. नहीं सुने. एक मिनट यहाँ हम जुमला नहीं बना रहे. जुमला नहीं बना रहे. ऑपोजिट है ना ये. नहीं ऑपोजिट नहीं है. हम यहाँ पर देखें सिल बैन कुल सूरतैन बैनहुमा अलाक़ा. बैनहुमा अलाक़ा मतलब यानी इन दोनों के बीच में अगर कोई जी बिल्कुल सही फरजाना जी. ठीक है, जो रिलेशनशिप जो बताया जो वो जा रहा है ना. अब ये वर्ब है यगसिलु, ये यकवी, ये दोनों वर्ब्स हैं जी. किताब सहीफा. जी बिल्कुल सही. हाफिला तैयारा. जी बिल्कुल. अस्सबाह फजर. फजर. अल-फज्र. और ये नाम
يستيقظ. يستيقظ. جی یہاں بس پکچر اور ورڈ کو میچ کرنا ہے. جی مدرسہ مدرسہ کتاب. نمبر 5 پہ. جی اطباق دال. ها. اور پہ باق دال. ہاں ها. ها. نمبر 5 پہ ہاں. جی نمبر 5. الفاظ الفاظ کتاب تلویزن. کتاب کتاب نمبر 1. کتاب. ملابس One. نمبر 1. جی جيم. جيم. ملابس. جيم. اور ملاوث جيم. جیم. جی عالمہ صاحب کیا ٹھیک ہے. یہ صرف نمبرز ہیں. یہاں ہم نے اس میں یہ دیکھا تھا کہ جب ہم الاول الثانی الثالث یہ جو بولیں گے تو یہ آرڈینل نمبرز ہوں گے جیسے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ. ٹھیک ہے. جب ہم صرف بولیں گے واحد اثنین ثلاثہ اربعہ خمسہ یہ نارمل نمبرز ہوں گے 1 2 3 4 5. ٹھیک ہے. لیکن جب یہ الف لام کے ساتھ لگتا ہے نا معرفہ ہو جاتا ہے فرسٹ سیکنڈ تھرڈ فورتھ ففتھ. ٹھیک اس کو اسکپ کرتے ہیں. اوکے فارمیٹ کی طرف آتے ہیں. متى تذهب الى المدرسة؟ اذهب الساعة السابعة. ٹھیک ہے. البیت الواحدہ کے لیے بولیں آمنہ جی اور ریحانہ جی. المثال یہ آپ کی اسکرین نظر نہیں آ رہی ہے. ہاں اب آئی. متى تذهب الى متى Then- تذهب الى البيت. ہم، اذهب ہم، الساعة ہم. الواحد. الساعة الواحدة. ٹھیک ہے. یہ verb کے بعد آ رہا ہے آپ کا اذهب الساعة الواحدة. ٹھیک ہے. جی جی آمنہ جی آپ نے بولا تھا ابھی. متا متا اذهب ہم، متى متا تذهب ہم، متا تذهب الطيب طيبي الى ال نہیں حرف آئے گا اس سے طيبي پہلے. الى الطيب طبيبي. الطيب الى متا الى ہے وہ. متى تذهب الى الطبيب. إلى الطبيب. جی أذهب ہاں الساعة الثانية. جی أذهب الساعة الثانية. ہاں الساعة الثانية. ٹھیک ہے. یہ آپ نے یہ ابھی میں جب ٹائم پڑھا رہی تھی تو میں نے بتایا کہ یہ اضافی کی طرح استعمال ہوگا مرکب اضافی. تو یہ دونوں کو اگر اس میں الف لام لگا رہے تو یہاں پر بھی لگے گا. یہ زبر لے رہا ہے تو یہ بھی زبر لے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ سیما جی آپ بولیں المسجد اور الثالثہ. متى تذهب إلى المسجد؟ أذهب الساعة الثالثة. الساعة الثالثة. ثالثة. الساعة الثالثة. اوکے ثالثة. ہاں ٹھیک ہے. نیکسٹ ایکسرسائز پہ جاتے ہیں. وہ تقریباً سبھی سیم ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے أين تصلي الفجر؟ آپ نماز کہاں پڑھتے ہو؟ اصلی الفجر فی المسجد. میں نماز پڑھتا ہوں مسجد میں. ٹھیک ہے. ابھی یہاں ہم یہ تصلی الفجر جو ویب تھا ہمارا اس کو چینج کر رہے ہیں. یقرأ القرآن یشاہد التلفاظ یتودع اس سے. اوکے تو اب کرتے ہیں نیر جی. جی جی آپ اس کا جی ایک منٹ. أين يقرأ القرآن؟ جی أصلي يقرأ القرآن. نہیں اصلی کیوں نہیں بولے؟ نہیں سوری جی ہاں صحیح
ٹھیک ہے. یقرأ القرآن فی المصلی. اگر آپ یقرأ القرآن بولیں گے تو پھر یقرأ کے معنی ہوں گے ہی ریڈز، اس نے پڑھا. آپ کو ادھر بتانا ہے میں نے پڑھا یا میں پڑھ رہا. جی بالکل. اقرأ اقرأ القرآن فی المصلی. فی المصلی. المصلی. جی ٹھیک ہے. جی آمنہ جی نے آپ نے بول دیا شاید. فائزہ جی، فائزہ جی. جی أين يشاهد التلفاز ومتى؟ أين کہیں گے کہ متى کہیں گے؟ نہیں ایک منٹ. یشاہدو یہاں تھرڈ پرسن میں، یشاہدو یعنی وہ دیکھتا ہے. آپ کو یہاں سوال کرنا ہے سیکنڈ پرسن میں، تو اس کو آپ چینج کریں سیکنڈ پرسن میں. متى؟ نہیں سیم فارمیٹ ہے گا. آئینہ بس یہ جو یہاں یشاہدو ہے نا، اس کو چینج کرنا ہے آپ نے. یشاہدو مطلب وہ دیکھتا ہے. آپ کو پوچھنا ہے تم دیکھتے ہو. تشاهد. تو جی بالکل. تشاہد. تشاهد. جی أنا تشاهد التلفاز. جی. أشاهد التلفاز في غرفتي. فی الغرفہ. جی بالکل صحیح. في الغرفة. جی. جی فرزانہ جی. جی أين يتودو أين يتودن. اس یہ ٹینس کا خیال رکھیں. یہ تودع مطلب ہوگا اس نے وضو کیا. ہم نے سیکنڈ پرسن میں سوال کرنا ہے. تم وضو کہاں کرتے ہو؟ جی أين تصلي نہیں تتودن. نہیں تسلی نہیں آئے گا. أين تتودع. أين یہ یا چینج ہوگا تا کے لیے. ہاں اوکے. میں نے شروع میں لیسن کے سٹارٹنگ میں آپ کو بتایا تھا یا تھرڈ پرسن کے لیے یوز ہوگا اور تا سیکنڈ پرسن کے لیے یوز ہوگا. تو آپ یہاں بولیں گے تتودع. اوکے. جی أين تتودن تتودع. تودأ. اوکے. أصلي أتودو الحمام. نہیں اتودع. فی الحمام. ہاں حرف لگے گا نا اس کے بیچ میں. جی يتودأ في الحمام. جی میں وضو کرتا ہوں حمام میں. ٹھیک ہے. اتودع فی الحمام. جی جی اوکے. نیئر جی. نیکسٹ کر لو. جی. جی أين تغسل الأطباق. جی بالکل صحیح. أغسل الأطباق في المطبخ. ماشاء اللہ. فی المطبخ. جی مطبخ. اوکے ویری نائس. انجم. انجم جی. انجم جی. رخسانہ. جی جی ینام اور غرفۃ النوم. أين تنام اینا تنامو. سوری میری اب وہ اس پہ میوٹ تھا. اینا تنامو انامو فی غرفۃ النوم. جی بالکل صحیح. اوکے. انام فی غرفۃ النوم. فی غرفۃ النوم. جی جی نیکسٹ میں پڑھوں. جی جی آپ پڑھ لیں. سیکنڈ والے یہ بتا دیں. یغسل الملابس الحمام. أين تغسل الملابس. تغسل الملابس في أغسل الحمام. أغسل في الحمام. ملابس في الحمام. جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے. اغسلو
اغسل الملابس کیا دھوتے ہیں کپڑے, تو یغسلو کے بعد اغسلو میں دھوتا ہوں نا, اغسلو اس کے بعد ڈائریکٹلی آپ کا مفعول آئے گا, اغسل الملابس فی الحمام. ٹھیک ہے, نیکسٹ ایکسرسائز جاتے ہیں یہاں. ماذا تفعلو اقرأ القرآن, ماذا تفعلین اقرأ القرآن. یہ میسکولن اور فیمینن کا اس میں فرق ہے. آپ کو جب سینٹینسز بنائیں گے تو یہ اس کا دھیان رکھنا ہے کہ آپ اس کو مذکر میں لے رہے ہیں یا مؤنث میں. ٹھیک ہے, سوری استاذہ, وہ پیچھے والی اپنی ایکسرسائز تھوڑا ذرا اس میں تھوڑا اور پریکٹس کرنا ہے, تھوڑا اتنا فاسٹ نہیں آیا مجھے, تو چینج کرنا وربس. جی تھوڑا اس کو تھوڑا ہے نا تھوڑا دوبارہ کروں گی انشاءاللہ. ایک اسکرین شاٹ لے لوں ہے نا تھوڑا. آپ اس میں یہی یاد رکھیں گے نا, جیسے وہ جو چار جی لفظ آپ کو شروع میں بتایا تھا نا میں نے, یا تا اور الف, یہاں نون کا تو استعمال نہیں ہو رہا ہے, یا تا اور الف کا استعمال ہو رہا ہے. یا ہمیشہ تھرڈ پرسن کے لیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, چاہے وہ سنگولر ہو چاہے پلورل ہو, آپ اس کو تھرڈ پرسن کے لیے یا آئے گا اسٹارٹنگ میں. ٹھیک ہے, اور تا آئے گا سیکنڈ پرسن کے لیے, اور الف یہ تو فرسٹ پرسن کے لیے. یہ اس میں تو ہاں مذکر مؤنث سب کے لیے وہی آئے گا سیم. تو بس اس کے حوالے سے جیسے آپ اگر اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہے آپ کو کہ کیا استعمال کرنا ہے, تو آپ اس کو پہلے ترجمہ کر لیں. اینا تصلی الفجر, تم نماز کہاں پڑھ رہے ہو, تو یہاں کون سا پرسن آ گیا, سیکنڈ پرسن آ گیا نا, سیکنڈ پرسن تم. پھر یہاں میں پڑھ رہا ہوں, تو یہاں فرسٹ پرسن آ گیا. تو آپ ساتھ ہی میں مطلب اس کو چینج کر سکتے ہیں. یہ ہمیں جو کوسچنز دیے ہیں وہ مضارع میں ہے نا, پھر ہم کو اس کو چینج کرنا ہے مضارع میں ہی سیکنڈ بتا پرسن. رہی. جی ہاں, یہ سبھی سیکنڈ مضارع پرسن کی اینڈ دین اینڈ دین سیکنڈ پرسن اینڈ دین فرسٹ پرسن انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تھوڑا پریکٹس کریں گے. اوکے, تو یہاں پہ آپ پرسن یا سیکنڈ پرسن تھرڈ پرسن اس کو کریں گے. اور اب یہاں پر جو ہے آپ مذکر اور مؤنث کی پریکٹس کریں گے. یہ جب آپ کو مذکر کے لیے بولنا ہو تو کیسے بولیں گے, اور مؤنث کے لیے بولنا ہو تو کیسے بولیں گے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو. اوکے ٹھیک ہے. سبیہ جی, سبیہ حمید. سبیہ حمید, آپ بولیں گی, پڑھیں گی. زید. سوری, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوری یہ میوٹ ہو گیا تھا, میوٹ تھا وہ نہیں کیا تھا ہم نے. جی ٹھیک ہے. اب اس والے جی آپ نے مجھے دونوں فارمیٹس دینے ہیں, مذکر کا اور مؤنث کا. ٹھیک ہے, جیسے ماذا تفعلوا اقرأ القرآن, تو آپ نے اس کو اور اس کو دونوں کو مذکر اور مؤنث میں بولنا ہے مجھے. یکنسو اور الغرفہ, تو کیسے بولیں گے آپ؟ سوری نہیں بتا پائیں گے. اکنسو الغرفہ, دونوں کے لیے اکنسو الغرفہ. ٹھیک ہے, میں بتاتی ہوں. پہلا والا یکنسو الغرفہ تھا. ٹھیک ہے, تو ابھی آپ یہ فارمیٹ میں ماذا تفعلوا کی جگہ آپ اس کو لیں گے تکنسو. ٹھیک ہے, یکنسو یعنی وہ صفائی کرتا ہے, اور آپ کو یہاں کوشچن پوچھنا ہے سیکنڈ پرسن, آپ کیا جھاڑو کر رہے ہو یا آپ کیا صفائی کر رہے ہو. تو ماذا تکنسو. ٹھیک ہے, یہ میسکولن میں ہے تو آپ اس کو ماذا تکنسو. ٹھیک ہے, پھر اس کا جواب میں آپ بولیں گے اکنسو الغرفہ, میں صفائی کر رہا ہوں غرفہ کی یا کمرے کی. ٹھیک ہے, اب اسی کو جب آپ فیمینن میں بولو گے تو کیسے بولو گے, ماذا تکنسو. جی ماذا تکنسو الغرفہ فی الغرفہ. ہاں, یہ فل نہیں آئے گا, یہاں پہ فی نہیں آئے گا, ڈائریکٹلی اس کو میں کمرے کی صفائی کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پہ اکنسو الغرفہ, غرفہ اکنسو الغرفہ. جی نیکسٹ والا ٹرائی کریں گے. تو شاہد التلفاظ, نہیں سوری, یہ سب مفعول به ہی ہوئیں گے نا, all of these یہ سب مفعول به ہی ہوا نا. جی ہاں فائزہ جی آپ بتا دیں. تو شاہد اور تلفاظ,
کیا بتاؤں اس کا؟ تشاہدو جی دونوں فارمیٹ میں مذکر اور مؤنث. ماذا تشاہدو ماذا تشاہدین اشاہدو and then اشاہدو feminine کا تشاہدین آئے گا نا. جی ماذا تشاہدین. yes and ماذا تشاہدو masculine مذکر. جی مذکر میں ماذا تشاہدون. اور جواب کیا دیں گے آپ؟ اشاہدو تلفاز. اشاہدو تلفاز مذکر اور مؤنث کا دونوں ایک ہی ہوئیں گا نا. مذکر اور مؤنث کا. جی اشاہد التلفاز. جی اشاہدو تلفاز. جزاک اللہ خیر بارک اللہ. سیما خان. جی جی یقرؤ الصحیفہ. ماذا تقرأ اقرأ الصحیفہ. اقرأ الصحیفہ. جی بالکل صحیح. اور اگر فیمینن میں بولنا ہو تو ماذا یفعلین. نہیں یا نہیں آئے گا. ماذا تفعلین اقرأ الصحیفہ. ماذا تقرأ اقرأ الصحیفہ. جی اوکے نیکسٹ. جی سوری یہ دوبارہ ذرا ریپیٹ کر دیں. ماذا ماذا تقرئین. فیمینن کے لیے کیا آئے گا؟ ماذا تقرئین. اچھا تقرئین ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور آگے آئے گا اقرأ اقرئین. نہیں اقرأ الصحیفہ سیم آئے گا. اقرأ الصحیفہ ٹھیک ہے. انجم فردوس جی. انجم فردوس. جی وعلیکم السلام. جی یکوی اور ملابس کے لیے چینج کریں آپ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. انجم فردوس. جی جی یکوی اور ملابس کے لیے اسی فارمیٹ میں آپ بتائیں. وہ ذرا ایگزامپل بتائیے نا on which we have to follow. اس کو میں تھوڑا چھوٹا کرتی ہوں. جی نظر آ رہا ہے؟ نہیں اوپر گیا ہے نا ایگزامپل. آ جائے گا ٹھیک ہے. نظر آ رہا ہے ابھی؟ نہیں ابھی نہیں آ رہا ہے. میں جی آ رہا نظر آ رہا ہے. جی اب تو نظر آ رہا ہے. نہیں وہ یکوی ملابس نظر آ رہا ہے. ایگزامپل نظر نہیں آ رہا ہے. آپ اسکرین نیچے کرو. اسکرین کو نیچے کرو آپ. میں نے کیا ہے اسکرین. ماذا. جی ماذا یکوی. یکوی تھرڈ پرسن. تکوو. تکوی کیا؟ تکوی. اچھا تکوی. اکوی ملابس. ماذا تکوینا. تکوینا کیا؟ فیمیل. تکوینا. اکوی ملابس. ملابس. جی بالکل صحیح ہے. جی اکوابل ملابس. جی ریحانہ جی نیکسٹ بتا دیں. تغسل الاطباق. ماذا اغسل اطباق. جی بالکل. ماذا تغسل. میم فیمیل میں بھی یہی سیم ہی آئے گا. نہیں فیمیل کے لیے ماذا تغسلین. تغسلین. ماذا تغسلین. اغسلین. نہیں اغسل الاطباق. اغسل الاطباق. جی میم مجھے ایک چیز یہی معلوم کرنی تھی کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کس کون سے لفظ میں جیسے اوپر والا ہمارا یکبسو وہ سیم ہی تھا میل اور فیمیل میں. میم سب سے پہلا ورڈ جو آپ نے فیمیل اور میل دونوں میں بتایا تھا یکنسو.
जी नहीं, किसी में भी सेम वो नहीं दोनों आएगा में ना। सेम। मेल में तकनुसु बोलेंगे हम, माजा तकनुसु, और फीमेल के लिए बोलेंगे माजा तकनुसीना, माजा अच्छा तफालीना, वो माजा मैम मेरा तफअलू। बार बार कुछ आवाज कट रही है तो इसलिए मुझे सुनाई नहीं दे रहा था, मैं सोची ये सेम है शायद उसके नहीं लिए। नहीं नहीं, ये ठीक है दोनों जी। में फॉर्मेट चेंज अच्छा होता है। एक्चुअली यहाँ पे जो फिगर में, जो पिक्चर में लेडी है, तो हमने बस इसको लेडी का ही बोलना है। अगर पिक्चर में आपको मेल है तो मेल का ही बोलना है, लेकिन मैं बस प्रैक्टिस के लिए दोनों पूछ रही हूँ आपसे, तो इस जी वजह जी से मैम ये उसने बहुत यहाँ अच्छा है, हमें देखें। प्रैक्टिस हो जाएगी जी, जी। एक और मैं चीज बताऊं यहाँ पे, ये माजा तफअलू जो हमने लिया ना, ये सेकेंड पर्सन मेल के लिए इस्तेमाल होगा, माजा तफअलू, ठीक है। लेकिन वही तफअलू फीमेल्स के लिए भी इस्तेमाल होगा थर्ड पर्सन में, सेकंड पर्सन नहीं, थर्ड पर्सन में। यानी अगर जैसे आप यहाँ ये वर्ड देख रहे हो यकनुसु, ये मेल्स के लिए है थर्ड पर्सन में, और यहाँ है तुशाहिदु, तुशाहिदु फीमेल्स के लिए है थर्ड पर्सन में, वो देख रही है। ठीक है, ये दोनों सेम वर्ड इस्तेमाल होंगे। ये सेगों में जो है ना, ये सेकंड पर्सन मेल और थर्ड पर्सन फीमेल, ये दोनों का एक ही इस्तेमाल हुआ है। अब अकॉर्डिंग टू कॉन्टेक्स्ट, अकॉर्डिंग टू जुमला या जिस तरह से हो रही है कॉन्वर्जेशन, वो उस तरीके से हम उसको एनालाइज कर सकते हैं कि ये फेमिनिन है और ये मेल है। ठीक है, इस वजह से यहाँ आप ये देख रहे हैं कि यहाँ ये जहां पर भी मेल है आप उसको या के साथ देखोगे, यकनुसु, यकवी, यकरा, लेकिन जो फीमेल से उनके साथ आप जो वर्ब देख रही हैं वो ता के साथ आ रहा है, तुशाहिदु तगसिलु। ठीक है जी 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 जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट एक्सरसाइज पे जाते हैं। ओके, अब इस एक्सरसाइज में हमने प्रेजेंट टेंस में बोलेंगे। ठीक है, माजा सतकनुसु, आप क्या करेंगे या आप क्या सफाई करेंगे, मुस्तकबिल में जा रहा है क्वेश्चन। ठीक है, सअकनुसु और फतल जुलूस, मैं करूंगा, मैं सफाई करूंगा और फतुल जुलूस की। बस इतना सा फर्क है कि इससे पहले सा लग रहा है, और कोई फर्क नहीं है यहाँ पर। ठीक है, कौन बोलेंगे अभी? रुखसाना। जी, माजा सगसिलु, माजा सगसिलु, ये देखें, हाँ यहाँ यगसिलु, यगसिलु मतलब वो धो रहा है। ठीक है, आपको बोलना है आप क्या करोगे, यानी सेकंड पर्सन में जाना है आपको, तो ये टेंस आपको चेंज करना है। माजा तगसिलु, तगसिलु प्रेजेंट टेंस के लिए होगा, आपको सा के साथ लगाएं। जी, माजा माजा सतगसिलु, जी, सअगसिलुल मलाबिस। जी बिल्कुल सही। ठीक है, बस यही, अगर थोड़ा सा अगर टेंसेस को प्रॉपरली पढ़ लेंगे ना तो हम मिस्टेक नहीं जाएगा, यानी इस तरह जिस तरीके का क्वेश्चन है उस तरीके का आंसर। ठीक है, आप क्या करेंगे, मैं ऐसा करूंगा। ठीक है, जब उर्दू में भी अगर हम इसको एनालाइज कर लेंगे थोड़ा बहुत तो समझ आ जाएगी ना। जी, नेक्स्ट सबिहा हमीद। सॉरी, हम वालेकुम सलाम जी, मेरी प्रैक्टिस नहीं है इसकी बिल्कुल, तो प्लीज आप किसी और से पूछ लो। कोई बात नहीं। अंजुम जी। जी, माजा सतकवी जी, सतकवी, ठीक है क्या? या जी जी बिल्कुल मेरे ख्याल में दो अंजुम है यहाँ पर। जी बिल्कुल सही है, माजा सतकवी, ये सतकवी सतकिल मलाबिस। जी, सअक्वी। नेक्स्ट आंसर में सअक्वी बोलेंगे। ठीक है, सखवी, ठीक है, सखवी मलाबिस। ओके, ठीक है, नेक्स्ट वन डॉक्टर ताहिरा।
जी मैम जी इसका बोलें युसल्ली और अल-फज्र का इस फॉर्मेट में। माजा तुसल्ली, माजा सा तुसल्ली, सा उसल्ली फजर, सउसल्ली अल-फज्र, सउसल्ली अल-फज्र। जी नेक्स्ट मैं ज़ैद जी जी माजा सतक़राउ जी माजा सतक़राउ सअक़राउल कुरान। जी बिल्कुल सही जी। आगे नेक्स्ट फरजाना। युशाहिदु अत्तिलफाज। जी माजा अशाहिदु, नहीं सेकंड पर्सन में जाएं। सतशहिदु माजा सतशहिदु, माजा सतुशाहिदु जी। और आंसर अशाहिदु अल-तिलफाजु, अल-तिलफाजा, सउशाहिदु तिलफाज, सउशाहिदु सउशाहिदत अल-तिलफाजा जी। और लास्ट वाला फैजा जी, यग़सिलु अल-अतबाक़। نعم أستاذة. ماذا سيغسل الأطباق؟ أغسل الأطباق، ستغسل الأطباق، أغسل الأطباق في غرفة المطبخ. سأغسل الأطباق، سأغسل الأطباق. سأغسل الأطباق. आपको वीक ग्रामर का लेसन जाएगा। इसके आने वाले वीक आपको ये दोनों चैप्टर्स का एग्जाम होगा, चैप्टर 3 और चैप्टर 4 का। जैसे हमने चैप्टर 1 में लिया था, चैप्टर 1 और 2 के खत्म होने पे हमारा टेस्ट 40 मार्क्स का टेस्ट गया था। अभी इसी तरह ये चैप्टर खत्म हो गया हमारा, तो चैप्टर 3 और चैप्टर 4 का टेस्ट जाएगा। इसी बुक में आपको पेज नंबर मेरे ख्याल में 91 है, 91 और 92 है। यहाँ से आपको यहाँ आपका टेस्ट होगा, सेम टेस्ट ही आएगा। आप इसको प्रैक्टिस करें, क्योंकि मुझसे यानी शायद टाइम और लगेगा और शायद लेट हो रही है क्लास, तो मैं स्टॉप करती हूँ। अगर आपने आगे का कुछ पूछना है या कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकती हैं, मैं बता देती हूँ आपको। या अगर मैम एक रिक्वेस्ट है जी मैम, वो लेसन 3 हम नहीं ज्वाइन कर पाए थे उस दिन जब आपने जूम क्लास ली थी, तो अगर उसकी रिकॉर्डिंग और ये वाली रिकॉर्डिंग भी आप उसमें भेजते तो हम एक बार उसमें सुन लेते। ठीक है, मैं दोनों रिकॉर्डिंग्स में भेजती हूँ इंशाल्लाह। या एक और ऑप्शन हमारे पास है कि नेक्स्ट वीक भी है हमारे पास, क्योंकि इसके बाद वाले वीक आपको टेस्ट आएगा। तो अगर नेक्स्ट वीक भी ज्वाइन करके बाकी एक्सरसाइज कंप्लीट कर लें तो जी मैम, जी इंशाल्लाह। ठीक है, नेक्स्ट वीक भी रख लेते हैं क्लास। जी इंशाल्लाह मैम। जी इंशाल्लाह। ओके, तो ये देखें आप, ये जो इख्तबर नफ्सिक अल-वहदतान 3 व 4, ठीक है। तो यहाँ से आपके क्वेश्चंस हैं जो आपको आंसर करने हैं, क्योंकि टेस्ट के बेसिस पे ही आपके सर्टिफिकेट्स मिलेंगे। आपको जो टेस्ट देंगे ना, आप ये भेज देंगे? आप ये भेज देंगे? नहीं, ये तो आपको एग्जाम के टाइम पे ही आएगा, अभी तो नहीं भेजेंगे ना। मैं एग्जाम में यही चीज आएगी आपको एग्जाम में, यानी। अच्छा, क्या ये बुक का शेयर कर सकती हैं आप हम लोगों के साथ, इसका PDF? ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, लेकिन मैं फिर से करती हूँ इंशाल्लाह, ठीक है। आप प्लीज अगर कर दे तो अच्छा होगा। जी जज़ाकल्लाह खैर। ओके, ठीक है, फिर क्लास स्टॉप करते हैं इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीक ले लेते हैं फिर आगे की एक्सरसाइजेस। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। खैरन कसीरा। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम बैजी। अस्सलाम वालेकुम बैजी। अस्सलाम वालेकुम।
جی السلام علیکم رحمۃ اللہ बाजी एक क्वेश्चन था جی جی सिस्टर, ये बुक मिडल ईस्ट में अवेलेबल है इस्लामिक बुक स्टोर में? बुक स्टोर्स में होगी शायद, मुझे मैंने तो देखा नहीं अभी तक। तो कुछ नाम है इसका बुक का? अल अरबी ये तो बैन यदैक है, मशहूर किताब है, मिलनी चाहिए, मिल जाएगी, अमेज़न पे है, अमेज़न से ऑर्डर कर सकती जी हैं। आप जी जी आप मैम, हमारे ऑनलाइन है, पीडीएफ है इसका, जी पीडीएफ ऑनलाइन भी पीडीएफ इसका मिल यही नाम डाल जाएगा, के निकल आपको जाती है। अमेज़न जी पे भी जी मिल है जाएगा। ऑनलाइन। जी मक्तबा लेकिन में ये हार्ड कॉपी की बुक होगी तो जी जी बहुत नहीं, अच्छा मिल होगा जाएगी, ना? मिल जाएगी क्योंकि ये बहुत तो यानी अमेज़न पे कि ये आप अवेलेबल इसका जो है? नाम है जी वो अमेज़न आप पे अवेलेबल। जरा व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कीजिएगा प्लीज। जी जी ओके इंशाल्लाह। और आपसे सेकंड रिक्वेस्ट है कि आप 1 डे प्रायर हमें मैसेज सेंड कीजिएगा Zoom मैंने मीटिंग का, लास्ट तो वीक से हमें सेंड किया हुआ है, जब आपका लेसन गया था ना तभी से इसकी नोटिफिकेशन आ गई थी कि नेक्स्ट वीक आपको क्लास होगी, और सुबह मैंने रिमाइंडर पोस्ट किया था और लिंक बस उसी वक्त पोस्ट किया है, क्योंकि लिंक मैंने जज़ाकल्लाह किसी और से मैंने लिंक लिया है, ये इनका पेड अकाउंट है, फिर मेरा अकाउंट होता ना तो फिर बार बार क्लास स्टॉप हो जाती, तो मैंने किसी और से अकाउंट लिया है पेड वाला, तो क्लास स्टॉप नहीं हुई ना, एक साथ हो गई, तो इस वजह जी से मुझे जज़ाकल्लाह खैर, आप उसी अपना कीमती वक्त हमारे लिए यूज कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह अल्लाह खैर। ताला कबूल करे। अच्छा जज़ाकल्लाह बहुत खैर, अल्लाह आमीन। बहुत आपको इसका अजर दे। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम आमीन, वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम मैम सलाम। ये एक ही पेपर क्या है आपने जी? ना ट्रू एंड फॉल्स का, तो आगे कौन सा है? क्या बोल रही हैं आप, मेरी समझ नहीं आई। ये जो आपने अभी पेपर मतलब टेस्ट का जो बताया है ना आपने, जी ये थोड़ा सा बताया हुआ है राइट और जी जी रॉन्ग का ना, हाँ हाँ तो ये और नहीं आ रहा था, तो ये अभी आ गया है, बस यही आएगा। हाँ यही आएगा, मैं तो पेपर ही आउट कर रही हूँ आपको क्योंकि ये ऑलरेडी बुक में भी मौजूद है, बुक में भी मौजूद बहुत है, बुक शुक्रिया। सभी के पास है, मसला नहीं है, बस हमने इसको सही से आंसर करना सीखना है, क्वेश्चन चाहे कैसे भी हो, आप इसको समझ जाएंगी, इसको सही से ऑर्डर आंसर कर पाएंगी, तो ये हम सबके लिए ही यानी फायदेमंद है, और कुछ नहीं। अच्छा मैम, मुझे हाँ एक बात और पूछनी थी, जैसे अगर क्वेश्चन के अंदर तसल्ली आ रहा है, ते से आ रहा है, तो फिर हम आंसर में भी ना तसल्ली ते नहीं, से ही वही तो मैं आंसर कह रही हूँ ना, देंगे वही ना? तो मैं कह रही हूँ, तुसल्ली सेकंड पर्सन के लिए है, जैसे अगर मैं आपको क्वेश्चन पूछूंगी कि आप क्या खा रहे हो, क्या खाते हो, तो आप मुझे जवाब में क्या बोलेंगी, मुझे जवाब में आप इस तरह बोलेंगी आप खाते हो, या बोलूंगी कि मैं नहीं, खाती हूँ। मैं खाती हूँ। हाँ तो फिर तो ये फिर इसी उस तरह होगा ना, जब अगर या से अगर सवाल आएगा या, तो फिर जवाब में या आएगा, ठीक है। अगर हमने वो पूछा थर्ड कि पर्सन होगा। माजा सयफ आलू, माजा सयफ आलू यानी वो क्या करता है, तो फिर हम जवाब में बोलेंगे सयफ आलू सयक़राउल कुरान, इस तरह कि वो कुरान पढ़ रहा है, यानी थर्ड पर्सन में जब यूज होगा तब दोनों एक ही जैसे यूज होंगे, या और या। लेकिन अगर सेकंड पर्सन में यूज होता है, क्वेश्चन अगर सेकंड पर्सन में किया जा रहा है, तो फिर इसका जवाब फर्स्ट पर्सन में आएगा। ये जो 4 हर्फ जो मैंने लेसन के स्टार्टिंग में बताए थे ना, अ त यन, अलिफ त य और ना, ये फ़ेल मुदारे की अलामत हैं जो टेंसेस आपको बताएंगी कि या थर्ड पर्सन के लिए और ता सेकंड पर्सन के लिए, अलिफ और नून फर्स्ट पर्सन के लिए। अलिफ जो है वो सिंगुलर के लिए यानी मैं के लिए, और नून हम के लिए, प्लूरल के लिए आएगा, ठीक है। अभी लेसन में हमारे पास नून का एग्जाम्पल्स नहीं है, आगे के लेसन में आएंगे इंशाल्लाह, ठीक है। जैसे मैम ये है ना माजा तफअलु खतीजा, तो इसका जो आंसर होगा तो खतीजा तकजीलु, मतलब ते से ही आएगा ना इसका आंसर? जी जी, ये इसलिए क्योंकि तगसिलु जब आप फेमिनिन के लिए यूज कर रहे हो तो वो थर्ड पर्सन में है, सेकंड पर्सन में नहीं है। मैंने अब उसका भी क्लैरिफिकेशन किया था कि सिर्फ थर्ड पर्सन फेमिनिन और सेकंड पर्सन मैस्कुलिन दोनों एक जैसे हैं, ठीक है। तो अभी आप फातिमा के लिए बोल रही हो तगसिलु फातिमा, तो फिर नेचुरली वो थर्ड पर्सन में है, तो फिर उसको थर्ड पर्सन में ही जवाब देंगे, तफअलु फातिमा ही बोलेंगे। जी ठीक है, ठीक, थैंक यू, जज़ाकल्लाह। और कोई डाउट्स हैं किसी को, या खत्म कर दें? चलें दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. جزاک جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر کثیرا.